अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज मैं आप लोगों को खाना खाने की 12 सुन्नतें अहादीस की रोशनी में बयान करने जा रहा हूँ, जिन पर अमल करने से आपको सवाब तो मिलेगा ही, दूसरे नंबर पर साथ आपको हेल्थ बेनिफिट्स भी मिलेंगे। यानी एक तो सुन्नत पर अमल करने का आपको सवाब हासिल होगा, दूसरे नंबर पर साथ ही आपको तिब्बी फ़वाइद भी हासिल होंगे। यानी अगर आप इन सुन्नतों पर अमल करते हैं तो आपको कई बीमारियों से छुटकारा भी हासिल हो जाएगा। बहुत से लोग हैं जो आज कई बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं। अगर आप इन सुन्नतों पर अमल पैरा होना शुरू हो जाएं तो आपको कई बीमारियों से छुटकारा भी हासिल हो जाएगा। आज की जदीद साइंस की तहकीक के मुताबिक इन सुन्नतों से इंसान कई बीमारियों से छुटकारा पा सकता है अगर इन सुन्नतों पर अमल करना शुरू कर दे। तो आइए एक एक करके वो 12 सुन्नतें कौन सी हैं वो जानते हैं। मैं मुख्तसर वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो हैं वो कमेंट करते हैं कि आप वीडियो काफ़ी लंबा कर देते हैं, तो हमारे लिए देखना मुश्किल हो जाता है। तो मुख्तसर वक्त में ये 12 सुन्नतें मैं आपके सामने बयान करता हूँ। नंबर 1 पर खाना बैठ कर खाया जाए। खड़े होकर खाना जो है ये दुरुस्त नहीं है, और बैठ कर खाना खाने के तिब्बी फ़वाइद भी बहुत ज़्यादा, हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत ज़्यादा हैं। और इसी तरह अगर आप खड़े होकर खाना खाते हैं तो इसके तिब्बी नुकसानात भी बहुत ज़्यादा हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पानी पीने से मना फरमाया। क़तादा ने कहा, हमने पूछा और खड़े होकर खाना? तो हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, ये ज़्यादा बुरा और गंदा तरीका है। यानी खड़े होकर खाना खाना ये ज़्यादा बुरा और गंदा तरीका है, ये तरीका सही नहीं है। इसलिए बैठकर जो है वो खाना खाया जाए। और बैठने का क्या तरीका है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस तरीके से बैठकर खाना खाना ये सुन्नत है। नंबर 2, बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू किया जाए। जब भी आप खाना शुरू करें तो उससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई खाना खाने लगे तो बिस्मिल्लाह पढ़ ले। नंबर 3, खाना दाएं हाथ से खाएं। यानी जब खाना खाएं तो दाएं हाथ से खाएं, लेफ़्ट हैंड का बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि वो बाएं हाथ से जो है वो खा रहे होते हैं, तो खाना जो है वो दाएं हाथ से खाना चाहिए। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई खाना खाए तो दाएं हाथ से खाए, और जब पानी पिए तो बाएं हाथ से पानी पिए। बेशक शैतान बाएं हाथ से खाता और बाएं हाथ से पीता है। सही मुस्लिम। यानी बाएं हाथ से खाना और पीना ये शैतान का तरीका है, और सुन्नत तरीका क्या है कि आप दाएं हाथ से खाना भी खाएं और दाएं हाथ से पानी भी पिए। नंबर 4, खाना बर्तन के दरमियान से ना खाएं। यानी आपके सामने कोई डिश रखा है खाने का, तो उसके साथ जो है सब मिलकर खा रहे हैं, तो अपनी साइड अपने सामने से खाना चाहिए, ना कि दरमियान से जो है आप उठाकर खाना शुरू कर दें, ये दुरुस्त नहीं। और इसी तरह अगर कोई डिश आपके सामने रखा है और उससे आप अपनी प्लेट में ले रहे हैं तो अपनी साइड से उठाकर अपनी प्लेट में डालें, दरमियान से खाना ये बिल्कुल ना लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना तनावुल फरमाते तो अपने सामने से खाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम प्याले के इतराफ से खाओ और इसके दरमियान से ना खाओ, बेशक बरकत खाने के दरमियान में उतरती है। मुस्नद अहमद की रिवायत है। यानी खाना जो है वो साइड से खाना चाहिए, अपने सामने से खाना चाहिए। प्लेट की यानी जो भी आपके सामने डिश वगैरह है उसके दरमियान से ये नहीं खाना चाहिए, क्योंकि बरकत जो है वो खाने के दरमियान में उतरती है। नंबर 5, खाना टेक लगाकर ना खाया जाए। यानी जब आप खाना खाएं तो सीधे बैठकर खाएं, किसी चीज़ के साथ टेक लगाकर खाना खाना ये दुरुस्त नहीं है, और इससे जो है कई बीमारियों में इंसान मुब्तला हो सकता है। ठीक है, अगर चेयर पर बैठे हैं तो तब भी जो है आप उसका टेक लगाकर बिल्कुल ना खाएं, इसके नुकसानात बहुत ज़्यादा हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से जो आपके पास मौजूद थे फरमाया, मैं टेक लगाकर नहीं खाता। सही बुखारी में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेक लगाकर खाना नहीं खाते थे। नंबर 6, खाना गरम गरम ना खाया जाए। आजकल तो ये बहुत से लोगों की आदत होती है कि तवे से रोटी उतर रही है या जैसे ही चूल्हे से कोई चीज़ उतरी है तो गरम गरम दे दो। गरम गरम खाना खाना ये सेहत के लिए भी नुकसानदेह है और ये सुन्नत भी नहीं है। सुन्नत क्या है? हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर जब बनाती तो उसे किसी चीज़ से ढाँप देती
یہاں تک کہ اس کا جوش اور دھواں ختم ہو جاتا۔ پھر فرماتی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یہ زیادہ برکت والا ہوتا ہے۔ یعنی گرم گرم کھانا یہ برکت والا نہیں ہے، بلکہ کھانا جو ہے تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ کھانا کھایا جائے۔ اب ایسا بھی نہیں کہ اتنا ٹھنڈا ہو جائے کہ آپ فریزر میں رکھ دیں، ایسا نہیں، یعنی کھانے کے قابل ہو جائے۔ گرم گرم کھانا کھانا یہ درست نہیں ہے۔ نمبر 7، کھانے میں عیب نہ نکالا جائے۔ بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے، ان کے سامنے کوئی چیز رکھی تو وہ ٹیسٹ کر، نہیں اس میں فلاں خامی ہے، فلاں عیب ہے، فلاں چیز ہے، یہ گندا ہے، مجھے جو ہے وہ الٹی آ رہی ہے، اس طرح کی بہت ساری باتیں کر جاتے ہیں۔ حالانکہ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے، کھانے میں عیب نہیں نکالنا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالتے تھے، اگر پسند ہوتا تو کھا لیتے، اگر ناپسند ہوتا تو اسے چھوڑ دیتے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ اگر آپ کو کھانا اچھا لگ رہا ہے تو کھا لیں، اگر اس میں کوئی مسئلہ ہے، آپ کو نمک مکمل نہیں لگ رہا یا کوئی کھانے میں اچھا نہیں لگ رہا، ٹیسٹ اس کا صحیح نہیں لگ رہا، تو آپ اس میں عیب نہ نکالیں، بلکہ اس کا آپ چھوڑ دیں۔ بس یہی طریقہ ہے، عیب نکالنا یہ درست نہیں ہے۔ نمبر 8، کھانا پیٹ بھر کر نہ کھایا جائے۔ پیٹ بھر کر کھانا نہ کھایا جائے۔ ہم تو کیا کرتے ہیں کہ جب تک حلق تک نہیں آ جاتا نا تب تک ہم چھوڑتے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ کھانا پیٹ بھر کر کھانے کے طبی نقصانات بھی بہت زیادہ ہیں، اس سے بہت ساری بیماریوں میں انسان مبتلا ہو سکتا ہے۔ تو کھانا کیسے کھانا چاہیے، کتنا کھانا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اپنے پیٹ سے زیادہ بدترین کسی برتن کو نہیں بھرتا۔ آدمی اپنے پیٹ سے زیادہ بدترین کسی برتن کو نہیں بھرتا۔ آدم کے بیٹے کے لیے اتنے لقمے ہی کافی ہیں جو اس کی کمر کو سیدھا رکھیں، اور اگر ضروری ہی ہو جائے تو پیٹ کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصے کو کھانے سے اور دوسرے کو پانی سے اور تیسرے کو سانس کے لیے رکھے۔ یعنی پیٹ کے 3 حصے کریں اور ایک حصہ کھانا، ایک حصہ پانی اور ایک حصہ سانس کے لیے رکھا جائے، ٹھیک ہے، گیس کے لیے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ پیٹ بھر کر کھایا جائے، پیٹ بھر کر کھانا کھانے کے بہت زیادہ نقصانات ہیں، تو پیٹ بھر کر نہیں کھانا چاہیے۔ نمبر 9، کھانا مل کر کھایا جائے۔ جب بھی کھانا کھائیں، کھانا بن گیا تو سارے مل بیٹھ کر کھانا کھائیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک کھا گیا دوسرا کہہ رہا نہیں ابھی میرا دل نہیں چاہ رہا، میں 1 گھنٹے بعد کھاؤں گا، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ کھانا مل بیٹھ کر کھانا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں محبوب کھانا وہ ہے جس پر ہاتھ زیادہ ہوں۔ یعنی جو مل بیٹھ کر کھانا کھایا جائے وہ کھانا اللہ کے ہاں زیادہ محبوب ہے۔ صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ہم کھانا کھانے کے باوجود سیر نہیں ہوتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شاید کہ تم علیحدہ علیحدہ کھاتے ہو۔ صحابہ کہنے لگے، جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے کھانے پر جمع ہو کر بسم اللہ پڑھ کر کھایا کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کھانے میں تمہارے لیے برکت ڈال دی جائے گی۔ ابن ماجہ کے اندر روایت موجود ہے، ٹھیک ہے؟ تو کھانا جو ہے وہ مل بیٹھ کر کھانا چاہیے۔ نمبر 10، کھانے میں بڑوں کو مقدم رکھا جائے۔ جب آپ مل بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں تو آپ میں جو بڑے ہیں ان کو مقدم رکھنا چاہیے۔ کیوں؟ سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا کھاتے تو اپنے ہاتھ نہ ڈالتے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کرتے اور ہاتھ ڈالتے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ تو جو آپ کے بڑے ہیں ان کو مقدم رکھا جائے اور ان کو پہلے کھانا شروع کرنے دیا جائے۔ نمبر 11، کھانے کے بعد انگلیوں کو چاٹنا، یہ بھی سنت ہے۔ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، فوراً جا کر ہاتھ دھو دیتے ہیں اور رومال وغیرہ سے صاف کر لیتے ہیں، ٹیشو وغیرہ سے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے انگلیوں کو چاٹ لیں جو ان کے اوپر کھانا وغیرہ لگا ہے، اس کے بعد پھر ٹیشو پیپر کا استعمال کریں یا دھونا چاہیے، یہ بھی سنت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی کھانا کھائے تو اس وقت تک اپنا ہاتھ رومال سے نہ پہنچے جب تک کہ اسے چاٹ نہ لے۔ ابو داؤد کے اندر روایت موجود ہے۔ تو کھانا جو ہے، کھانے کے بعد انگلیوں کو جو چاٹنا ہے یہ بھی سنت ہے، اور اس طرح جو ہے وہ رومال وغیرہ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، چاٹنے کے بعد آپ نے صاف کر لی، اس کے بعد پھر ٹیشو پیپر استعمال کریں، رومال استعمال کریں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ نمبر 12، کھانا کھانے کے بعد ہاتھوں کو دھونا۔
یعنی کھانا کھانے کے بعد ہاتھ بھی دھونے چاہیے. اگر آپ نے ہاتھ نہیں دھوئے اور اس پر جو ہے رات کو سوتے ہوئے چکنائی وغیرہ تھی اور کیڑیاں چونٹیاں وغیرہ جو ہے وہ آپ کو تکلیف دیتی ہیں، تو اس تکلیف کی وجہ سے آپ خود کو ملامت کریں. اور اسی طرح کھانے کے بعد جو ہے وہ کھانے کی دعا پڑھنا. کھانے کی دعا کون سی ہے آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہے، یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے، اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے. تو یہ کھانا کھانے کی جو سنتیں تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں. مجھے امید ہے آپ ان سنتوں پر ضرور عمل کریں گے. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.